میں کے ساتھ اس وقت ہم جا رہے ہیں حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے مزار پر. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پہلی دفعہ یہ مناظر آپ کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں, چونکہ عام طور پر یہاں تصویر سازی کی اجازت نہیں ہے. یہ کہتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تلمود ہے اور زبور ہے وہ یہاں نسخہ جگہ جگہ انہوں نے لگائے ہوئے ہیں, اور اس کو ہاتھ لگاتے ہیں برکت کے لیے جگہ جگہ دیواروں پر, اور یہ تلمود کے نسخے موجود ہیں اور یہ عبادت کر رہے ہیں. تلمود کے نسخے موجود ہیں اور یہ ٹوپی پہن کر کرتے ہیں اور یہ چادر پہن کے کرتے ہیں, اور اوپر جو اس نے پہنا ہوا ہے سر پر یہ تلمود کا نسخہ ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.